بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. آج ہم بات کریں گے امر بالمعروف نہی عن المنکر. اس کا مطلب ہوتا ہے اچھائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا. سورہ آل عمران میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کنتم خیر امتی اخرجت الناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ تم بہترین امت ہو کیونکہ تم لوگوں کو اچھائی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور تم اللہ پہ ایمان لاتے ہو. تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی برائی ہوتے دیکھو تو اس کو ہاتھ سے روکو, پھر زبان سے روکو, پھر اس کو اپنے دل میں برا جانو, اور یہ ایمان کی سب سے کمزور درجہ ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود بھی اچھائی کریں اور لوگوں کو بھی اچھائی کا حکم دیں, اور خود بھی برائی سے روکیں اور لوگوں کو بھی برائی سے روکیں. جزاکم اللہ خیرن.